بلا کے غم اٹھائے جا رہے ہیں، جفا کے تیر کھائے جا رہے ہیں، فدا کرنے کو دین مصطفیٰ پر علی اکبر سجائے جا رہے ہیں، قدم دوش نبوت پر تھے جن کے وہ گنیزوں سے گرائے جا رہے ہیں، ہوا تھا جان قائم جن سے پردہ وہ بازاروں میں لائے جا رہے ہیں۔ اور یہ قاری صاحب، کربلا کے سب سے ننھے شہید کا نام علی، علی کس ظالم نے آپ کو تیر مار کے شہید کیا تھا؟ ارملا۔ اب ایک شعر سنا، دل ہے اور دھڑک رہا ہے، ہے دھڑکن تو سنیے گا، ذرا مل کے ایک بار پڑھیں۔ نواسا یاد آتا ہے تو آنکھیں وہ نانا، یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، گلے پیتی رجس کے بچایا آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، وہ بچایا آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، وہ بچایا بچایا آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، اور اٹھاتے ہی جسے شبیر کے سب بال پک جائیں، یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، وہ لاشا یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، بلا شاید آتا ہے تو آنکھیں، ان زبانوں کو مولا حسین کے ذکر سے تر کر لیا، یہ کہیں نہ کہیں ضرور کام آئے گا۔ مل کے نواسا یاد جاتی ہے، ادھر عباس کے بازو ادھر نینی سکینہ کا، ادھر عباس کے بازو ادھر نینی سکینہ تڑپنا یاد۔
خدایا آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں وہ سجدایا سجدایا آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں اور بدن پر جسے جگہ شبیر کے دوڑائے سجدایا